ڈالو علی کے بیٹوں کو اور خیموں کو بھی جلانا ہے، مار ڈالو علی کے بیٹوں کو اور خیموں کو بھی جلانا ہے، مار ڈالو علی کے بیٹوں کو اور خیموں کو بھی جلانا ہے۔ اپنے
رب اٹھاؤ موقع کا بعد عباس کون اب ہم کو چاند لے لوٹنے سے روکے گا بے خطا مار کے دشمن یہی تو ہی مصطفیٰ